اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مختلف الملوان متعاق الافران مقر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ على روحه وارواح اهل بيته من التحيه والسلام وبارك وسلم كثيرا كثيرا دائما ابدا صامتا يا الله يا رحمن يا رحيم يا بسمه باق تیرے پیارے محبوب سیدنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور ان کی محبت کی بزم ہے یا اللہ تمام جو کچھ یہاں پر قرآن مقدس کی تلاوت نعت خوانی اور جو پیارے پیارے اشغال و اعمال ہوئے مولا کریم پیارے پیارے لوگوں کی زبانی مولا کریم سب کو قبول فرما یا اللہ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل ان تمام نعت خوانوں کو اور ان مداحان رسول کو جو کہ دنیا کے دور دراز گوشوں سے یہاں تشریف لائے اور ہمیں عشق حبیب کا درس دیا مصطفی جان رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نغمے سنائے مولا کریم ہمیشہ ہمیشہ تا قیامت اس کی برکات ہم پر جاری و ساری فرما مولا کریم ہم نے جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جتنے یہاں کے علماء اور یہاں کے صلحاء یہاں کے نیک لوگ مولا کریم ان کے دلوں کو اور منور فرما اور مجلا فرما اور ان علماء کے برکات و حسنات ہم سب پر جاری و ساری فرما مولا کریم ہالینڈ کی سرزمین کو ان علماء کے عشق و محبت کے نغمات کے ذریعے مولا کریم زندہ فرما دے ہمارے دلوں کو زندہ فرما ہمارے قلوب کو زندہ فرما ہمارے باطن کو زندہ فرما یا اللہ ہمارے مرشدین کرام ہمارے آقا نعمت کا فیضان ہم سب پر اور ساری دنیا کے اہل سنت پر جاری و ساری فرما مولانا اویس قاضی سنی رضوی سوسائٹی ناطق سبحان اللہ بے شک ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے یہ فیضان حضرت علامہ محمد ابراہیم خوشتر صاحب رحمت اللہ علیہ کا یہ ان کے عرس کا فیضان ہے مولا کریم حضرت کی ذات حضرت کی شخصیت اور حضرت کی روحانیت اور برکت سے مولا کریم ہم سب کو حصہ عطا فرما یا اللہ تیرا کرم ان پر ہے سارے اولیاء اللہ پر ہے مولا کریم مزید کرم نازل فرما ان کے سارے شہزادگان یہاں تشریف فرما ہے یا اللہ ان کے مراتب کو بلند فرما جتنے علماء تشریف لائے یا اللہ ان کے مراتب کو بلند فرما یا اللہ جتنے شعراء تشریف لائے یا اللہ ان کے مراتب کو بلند فرما یا اللہ جتنے اہل عقیدت اہل محبت تشریف لائے یا اللہ سب کے مراتب کو بلند فرما اور اس الرضا مسجد کو یا اللہ اپنی رضا کا ذریعہ ہمارے لیے اور سارے مومنین مومنات کے لیے بنا دے اس کے لیے جو دعائیں مولانا اویس قاضی صاحب نے فرمائی مولا کریم اسے قبول فرما ہم لوگ آمین کہتے ہیں دعا پر آمین کہتے ہیں اور اے پروردگار عالم دعا کی قبولیت کے لیے اپنی طرف سے آمین کہتے ہیں یا اللہ ساری دعائیں مولانا کی اور سارے دعا کرنے والوں کی قبول فرما اس مسجد میں برکت اپنے اپنے پیارے حبیب کے ہمیشہ ہمیشہ قائم و دائم فرما اور جہاں جہاں ہماری مساجد خاص طریقے سے ہالینڈ کی سرزمین پر بن رہی ہیں یا اللہ ان کی دعاؤں کے ذریعے سب کو تکمیل تک پہنچا یا اللہ ہمیں مسجد والا مسجد میں حاضری دینے والا مسجد کی خدمت کرنے والا بنا دے اور ان تمام بزرگوں کی جو توقعات ہیں مولا کریم ہمیں اس کے مطابق ڈال دے یا اللہ ان کا آنا مبارک ان کا تشریف لا کر کے ہمیں نغمات روحانی سنانا مبارک اور ہمارا ان کے ساتھ لگ کر کے ان سے سن کر کے اپنی زندگی کو سدھارنا مبارک ہو مسجد والوں کو اور تمام کام کرنے والوں کو امام صاحب کو اور سارے یہاں کے منتظمین کو جزائے خیر عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عشی قاسم عزق سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ لا الہ اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.